अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं सबसे पहले प्रोग्राम में रूस यूक्रेन जंग की, जो आप जानते हैं कि दूसरे साल में दाखिल हो चुकी है। इस एक साल के दौरान जब तक ये जंग जारी है, अभी भी ये जंग जारी है दोनों ममालिक के दरमियान, लेकिन गुज़िश्ता इस एक साल में दोनों ममालिक के अंदर बहुत कुछ बदल गया है। अगर दुनिया की बात करें तो हमने देखा कि दुनिया महंगाई से लड़ रही है और बहरान है कि बढ़ते चले जा रहे हैं। नाज़रीन, अमेरिका और उसके इत्तेहादी सब यूक्रेन में जारी जंग को जीत में बदलने के लिए मुसलसल इमदाद कर रहे हैं। अब एक इस्लामिक मुल्क भी यूक्रेन की इमदाद के लिए आगे आया है। मशरक़ वस्ता समेत दुनिया भर में इस वक्त अपना असर और रसूख बढ़ाने वाले सऊदी अरब ने यूक्रेन के साथ 40 करोड़ डॉलर्स इमदाद देने का मुआहिदा कर लिया है। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने अपने वफ़द के हमरा यूक्रेन का दौरा किया, सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की और उसके बाद ये तमाम तफसीलात सामने आ रही हैं। नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से इस इक़दाम का खैर मकदम किया गया है और ज़ाहिर है कि ऐसा ही किया जाना था। गुज़िश्ता साल नाज़रीन अक्टूबर में सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और सदर ज़ेलेंस्की में टेलीफोनिक राबिता हुआ था और उस वक्त पहली बार हमने देखा कि सऊदी वली अहद की जानिब से इस इमदादी पैकेज का ऐलान किया गया था। अच्छा, जो सऊदी अरब का किरदार है इस तमाम जंग के दौरान, वो इसलिए भी बहुत ज़्यादा अहम हो जाता है क्योंकि जो मुल्क है दुनिया में तेल पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है और जब से ये जंग शुरू हुई है अमेरिका सऊदी अरब पर जोर देता आ रहा है कि तेल की पैदावार बढ़ाई जाए। दूसरी जानिब ओपेक प्लस, जो कि तेल पैदा करने वाले ममालिक की एक तंजीम है और ज़ाहिर रूस भी उसका एक अहम हिस्सा है, और जंग शुरू होने के बाद से सऊदी अरब के इस मुल्क के साथ ताल्लुकात अच्छे रहे हैं। सऊदी अरब जिस तरह अमेरिका और यूक्रेन, रूस सब के साथ ताल्लुकात बरकरार रखते हुए आगे बढ़ रहा है, जिसमें ये जो मुलाकात हम आपको बता रहे हैं और ये जो इमदाद का ऐलान किया गया है, ये सारी चीज़ें साबित करती हैं कि इस मुल्क का इस जंग के अंदर इंतहाई अहम किरदार तो है ही है, लेकिन वो ये चाहता है कि वो किरदार अदा भी करे और रशिया और दीगर जो ममालिक हैं जो यूक्रेन के अगेंस्ट खड़े हमें दिखाई देते हैं, उसके साथ इसके ताल्लुकात भी बिगड़ नहीं रहे हों। इस सारे मामले पर पहले आज हम आपको एक पैकेज दिखा रहे हैं, ख़ासतौर पर सऊदीया के हवाले से जो कुछ हुआ है इस जंग के बाद से अब तक। यूक्रेन के साथ सऊदीया ने क्या किया, रशिया के साथ क्या मामलात हुए, और उस पैकेज के बाद मेरे साथ हुमायूं खान साहब मौजूद होंगे जी, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, उनसे हम बात करेंगे। पहले पैकेज देखिए। सऊदी अरब ने यूक्रेन के साथ एक मुआहदे और मफाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत सऊदी अरब जंगज़दा मुल्क को इंसानी इमदाद के तौर पर 40 करोड़ डॉलर नकदी या मसनूआत की शक्ल में मुहैया करेगा। दोनों मुल्कों के दरमियान ये मुआहदा और समझौता इतवार को सऊदी वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान के यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव के दौरे के मौके पर तय पाया। अरब मीडिया के मुताबिक वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान की क़यादत में सऊदी वफ़द ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से कीव में उनकी सदारती रिहाइशगाह पर मुलाकात की। सऊदी वजारत खारजा की जानिब से बताया गया कि शहजादा फैसल बिन फरहान ने इन मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर के अलावा मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन बढ़ाने के मौक़े पर तबादला ख्याल किया। सऊदी अरब की खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक 10 करोड़ डॉलर के मुश्तरका ताउन प्रोग्राम के मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं। यादाश्त के मुताबिक सऊदी फंड बराए तरक्की यूक्रेन की 30 करोड़ डॉलर मालियत की तेल की मसनूआत की शक्ल में माली एआनत करेगा। इस इमदादी पैकेज का ऐलान सबसे पहले सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने गुज़िश्ता साल अक्टूबर में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से टेलीफोनिक राब्ते के बाद किया था। सऊदी वली-अहद ने कशीदगी में कमी की कोशिशों की हिमायत और तनाज़े के हल के लिए सालसी की कोशिशें जारी रखने पर आमादगी का इजहार किया था। सऊदी अरब की सिफारती कोशिशों का मकसद यूक्रेन के बहरान को पुरअमन तरीके से हल करना और यूक्रेन और इसके अवाम को जंग के समाजी और मुआशी मनफी असरात को कम करने के लिए मदद मुहैया करना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेन पर रूस के हमले के आगाज के बाद से सऊदी अरब ने गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ बरकरार रखा है। उसने कशीदगी में कमी पर जोर दिया है और ओपेक प्लस के रुकन रूस के साथ अपने ताल्लुकात को जूं का तूं बरकरार रखते हुए कीव की हिमायत की पेशकश की है और पुरअमन हल तक पहुंचने के लिए
تنازع کے فریقوں کے درمیان ثالثی کے کردار پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ گزشتہ سال کے آخر میں سعودی عرب نے اقوام متحدہ کی ایک قرارداد کے حق میں ووٹ دیا تھا، جس میں یوکرین کے علاقے کو ضم کرنے کے روسی اقدامات کی مذمت کی گئی تھی۔ کیو نے اس فیصلے کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ ریاض یوکرین کی علاقائی سالمیت کو برقرار رکھنے کا حامی ہے۔ سعودی ولی عہد نے روس اور یوکرین کے درمیان جنگی قیدیوں کے تبادلے کے ایک حصے کے طور پر مختلف قومیتوں کے 10 جنگی قیدیوں کی رہائی کے لیے ثالثی میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ بھی باقاعدگی سے رابطے میں ہیں تاکہ اوپیک پلس کے تحت تعاون پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ دونوں رہنماؤں نے روس یوکرین جنگ کی پیش رفت کے اثرات کی روشنی میں تیل کی مارکیٹ کے استحکام کو برقرار رکھنے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ دوسری جانب امریکہ نے سعودی وزیر خارجہ کے دورہ یوکرین اور امدادی پیکج کا خیر مقدم کیا ہے۔ بالکل جی، سعودی عربیہ کی جانب سے انفیکٹ یوکرین کی جانب سے یہ جو امداد کا اعلان کیا گیا ہے اس کا خیر مقدم کیا گیا ہے، امریکہ کی جانب سے بھی خیر مقدم کیا گیا ہے، لیکن رشیا اس ساری چیز کو کیسے دیکھ رہا ہوگا، کچھ اس پر بھی بات کریں گے۔ اور سعودیہ اصل میں چاہتا کیا ہے؟ اس جنگ میں ثالثی کی آفر بھی کر چکا ہے، لیکن اس جنگ کے دوران ہی دونوں ممالک سے انفیکٹ تینوں ممالک سے امریکہ کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیا یہ اسی طرح سے چیزیں جاری رہ سکیں گی یا پھر آگے چل کر سعودیہ کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ کس کی جانب ہونا ہے، کسی ایک ملک کی جانب؟ ہمایوں خان صاحب سے جان لیتے ہیں جی، ماہر ہیں انٹرنیشنل افیئرس کے، ویڈیو لنک پر مجھے جوائن کر چکے ہیں۔ السلام علیکم ہمایوں صاحب۔ جی وعلیکم السلام جی۔ ہمایوں صاحب بہت شکریہ، آپ ریکویسٹ پر ہمارے وقت نکال رہے ہیں پروگرام کے لیے۔ ہمایوں صاحب پہلے تو ذرا یہ بتائیے گا کہ اگر میں غلط ہوں تو پلیز تصحیح بھی کیجیے گا کہ لگتا ہے ایسے کہ اس پوری جنگ میں جس کو 1 سال مکمل ہو چکا ہے، دوسرے سال میں داخل ہو چکی ہے، سعودی عربیہ ایک ایسا ملک ہے جس نے ابھی تک ان تینوں ممالک کو ساتھ چلانے کی کوشش کی ہے اپنے ساتھ۔ میں سعودیہ کی بات کر رہی ہوں، لائک امریکہ، یوکرین اور رشیا، ان تمام کو وہ ساتھ لے کر چلنا چاہ رہا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز آگے بھی پاسبل ہو پائے گی؟ اور ابھی وجہ کیا ہے، کیوں کسی ایک ملک کے ساتھ کھڑا دکھائی نہیں دے رہا ہے رشیا اور یوکرین میں سے سعودیہ؟ جی عصمت، تھینک یو۔ میرا خیال ہے انٹرنیشنل ریلیشنز کے تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو سعودی عربیہ OIC کا سب سے بڑا ملک ہے، اس کی صدارت بھی اس کے پاس ہے۔ GCC سے دیکھیں، مڈل ایسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، پھر آپ نے جس طرح انٹروڈکشن میں اوپیک کا ذکر کیا، اوپیک پلس کا کیا، تو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز کے اندر بھی اس کا ایک بہت بڑا مقام ہے۔ پھر مسلم امہ کے تناظر میں اگر اس کو دیکھا جائے تو جو سب سے اہمیت کی حامل دو سب سے بڑی ہمارے لیے جو قابل تعظیم جو ہیں جگہیں ہیں، مکہ اور مدینہ، وہ وہاں پہ ہیں، تو اس کی ایک اپنی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اس تناظر میں سعودی عربیہ کا، اور پرٹیکولرلی جو اب ان کی نئی لیڈرشپ ہے، شہزادہ جو ہیں محمد بن سلمان جو ہیں، ان کا اگر ہم دیکھیں ویژن 2030 کا ذکر کیا، اس کے علاوہ انہوں نے ریفارمز جو ہیں سعودی عربیہ کے اندر کرنے کی، اب تو وہ دنیا کے ساتھ مل کے چلنے کی جو کوششیں ہیں، یہ ساری اس کا ایک حصہ ہے۔ فارن پالیسی کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں سعودی عربیہ کے تعلقات جو ہیں امریکہ کے ساتھ بہت دیرینہ ہے، پچھلے 70 80 90 سالوں سے۔ اس کے علاوہ جو ہے رشیا اور یوکرین کے بہت پرانے تعلقات اور بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں مختلف موقعوں پہ، تو انہوں نے ایک پرنسپل سٹانس لیا۔ دیکھیں دنیا اس وقت جو ہے انفارچونیٹلی جو ہے وہ پھر ایک دوبارہ جو ہے نا ہم کولڈ وار کے سناریو کے اندر جا رہے ہیں، جس میں بلاکس بن رہے ہیں۔ ہم اگر پاکستان کی گورنمنٹ کی بات بھی کریں تو ہم نے بھی بڑی واضح کر دی اپنے تمام دوستوں کو کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہ رہے ہیں، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لاز اور انٹرنیشنل پرنسپلز کے اوپر بات کی جائے اور اس کے اوپر رہتے ہوئے جو ہے دنیا آگے بڑھے۔ تو سعودی عربیہ نے ایگزیکٹلی یہی سٹانس رکھا ہے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو رشیا کی جو وار ان یوکرین ہے اس کو کسی طرح پیسفل طریقے سے سیٹل کیا جائے۔ اس میں امریکہ کے کردار کے اوپر بھی جو ہے مختلف سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ اس کو ختم کرنے کی کوشش کرے، وہ ایسے کوئی اقدامات کر رہا ہے جس سے یہ چیز بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ روس کی طرف سے بھی کچھ اقدامات ایسے ہیں جو کہ اس کو کم نہیں کر رہے، اس کو پرولونگ کر رہے ہیں۔ اور ابھی آپ نے بتایا کہ سال ہونے کو ہے اور دوسرے سال میں جنگ داخل ہو چکی ہے۔ شروع میں خیال تھا کہ چند دنوں میں ہو جائے گی، دونوں طرف سے مس کیلکولیشنز ہوئی۔ تو میرا خیال ہے سعودی عرب کا ایک بڑا ہی پرنسپل سٹانس ہے، جس میں وہ ملک ہے جو کہ دنیا کی بہت بڑی اکنامک پاور ہاؤس بھی ہے، آئل اینڈ گیس پروڈیوسنگ کنٹری کے اندر بھی اس کا بڑا رول ہے۔ مسلمان امہ کا سب سے بڑا جو ہے وہ
ایک नहीं पावरफुल तो मुल्क है, हुमायूं तो साहब, उसमें ये इतना अहमियत का मुल्क है, इससे तो यकीनन किसी को भी कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता है। तो ये अपनी अहमियत इस जंग को ख़त्म कराने के लिए क्यों किरदार अदा नहीं कर पा रहा है, उस अहमियत का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहा है, सालिसी के लिए ऑफ़र कर चुका है, मज़ीद आगे क्यों नहीं आता है कि जी वाकई सालिस बने और इस मामले को किसी तौर ख़त्म किया जा सके, निपटाया जा सके। देखें, जंग जब लगती है और इस जंग के अंदर जो अब किरदार हैं वो बहुत बड़े किरदार हैं इन टर्म्स ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर देखें तो दुनिया की दो बहुत बड़ी ताकतें आपस में आमने सामने हो गई हैं, जिसमें एक साइड पे अमेरिका लेड जो कोalition और दूसरी साइड पे रूस लेड जो है पावर्स हैं। तो उसमें सऊदी अरेबिया का इससे बेहतर स्टांस क्या हो सकता है कि वो दोनों को मिला के आगे आने की कोशिश कर सकता है। अब देखें, जब से प्रेसिडेंट बाइडेन आए हैं उन्होंने जो अपने ताल्लुकात हैं सऊदी अरेबिया के साथ वो उसको बड़ा उन्होंने, एक तो इलेक्शन की जब उनकी कैंपेन चल रही थी तब भी बहुत किस्म के जो है वो अपनी कैंपेन के दरमियान जुमले कसते रहे और फॉरेन पॉलिसी की ऐसे उन्होंने इनिशिएटिव ली जिसमें उन्होंने सऊदी अरेबिया को अपने आप से दूर करने की कोशिश की। फिर उनका आखिरी जो विजिट था वो भी कोई इतना फ्रूटफुल साबित नहीं हुआ, बावजूद उसके कि जो नई लीडरशिप है सऊदी अरेबिया के अंदर, और मैं नई इस सेंस में कह रहा हूँ कि अब शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो है वो फ्यूचर लीडरशिप रोल के अंदर उभरते हुए नजर आ रहे हैं। तो उसमें उनकी ये कोशिश कि यूक्रेन और रशिया की जो जंग है इसका किस तरह से पीसफुल सेटलमेंट हो जाए। लेकिन एक तरफ अमेरिका है जो अपनी जिद पे अड़ा हुआ है, दूसरी तरफ प्रेसिडेंट पुतिन है वो भी अपनी जिद पे अड़े हुए हैं। तो ये दरमियानी रास्ता निकालने के लिए नेगोशिएशन और उसमें अपना सालिसी का रोल जो उन्होंने ऑफर किया है एक बहुत बड़ी अहमियत का हामिल है। और अब इस्लामी ममालिक के जो तमाम बाकी मुल्क हैं वो भी जो है वो देखेंगे सऊदी अरेबिया की तरफ और किस तरह इस जंग के खात्मे के लिए वो अपना रोल अदा कर सके। तो मेरा ख्याल है ये बड़ी बेहतरीन कोशिश है। अब ये सवाल करना कि क्यों खत्म नहीं हो रही, क्योंकि दुनिया की दो बड़ी ताकतें आमने सामने और अपनी जिद या उसके ऊपर वो बैकआउट नहीं करना चाह रहे। चाइना का रोल भी उसमें बड़ा अहमियत का हामिल है। उन्होंने कुछ दिन पहले जो है अपना एक 12 पॉइंट एजेंडा दिया है जिसके ऊपर रूस की तरफ से भी और उसके बाद यूक्रेन की तरफ से भी उसके बड़ी जो है वो सराहा गया, उसमें कुछ कॉशियसली अप्रोच भी ली गई। लेकिन उन्होंने भी कहा कि इसको पीसफुल सेटलमेंट के थ्रू, नेगोशिएशन के थ्रू और जो एक दूसरे की सॉवरेन टेरिटरीज हैं उसको रिस्पेक्ट करते हुए इसको जो है हल करने की तरफ लेके जाना चाहिए। तो मेरा ख्याल है बड़े मुल्क जो है उन्होंने देख लिया है कि एक साल गुजरने को आया और दुनिया के अंदर जो है इन्फ्लेशन बहुत बढ़ती गई, जो क्राइसिस हैं अभी आप जिसका जिक्र कर रही थी, इस जंग ने मसाइल को बहुत ज़्यादा बढ़ाया है। लेकिन अभी ये जो सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने कीव का दौरा किया है और उसके बाद हम देख रहे हैं कि इतनी बड़ी एक इमदाद $40 करोड़ की उसको सराहा जा रहा है अमेरिका की जानिब से, वाशिंगटन की जानिब से। तो आपको लगता है कि वाशिंगटन की जानिब से बयान सामने आना, सऊदीया के इस किरदार को सराहा जाना यूक्रेन को लेकर, सऊदीया के और अमेरिका के जो आपसी ताल्लुकात हैं उनको बेहतर कर सकता है कुछ? जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। ये देखें, इस वक्त ये जो यूक्रेन और रशिया की ये जंग है ये दुनिया को फिर इसने दो ब्लॉक्स के अंदर जो है वो बांट दिया है, जिसमें एक वेस्टर्न लेड इंटरनेशनल ऑर्डर है जो बेस्ड ऑन डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स और इस तरह के वैल्यूज के ऊपर है, और दूसरी साइड पे एक ऐसा सिस्टम है जिसको जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो नहीं मान रही। तो सऊदी अरेबिया का रोल बड़ा अहमियत कामिल इसलिए है कि इस्लामी ममालिक की एक सबसे बड़ी अहम और उभरती हुई ताकत और इकोनॉमिक पावर हाउस है, उसका एक इंटरनेशनल वेस्टर्न का जो लेड सिस्टम है उसकी सपोर्ट में आना और कहना कि इस मामले को बातचीत के जरिए हल करना चाहिए। और अब तक जो यूक्रेन के साथ ज्यादतियां हो चुकी हैं, जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक ज्यादतियां हैं, उसको सराहते हुए उन्होंने जो है वो $40 करोड़ का जो है वो किया। और ये इससे पहले भी किया, जिस तरह आपने जिक्र किया अक्टूबर में जब मोहम्मद बिन सलमान की प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की के साथ गुफ्तगू हुई, उस वक्त $10 मिलियन का था और अब उन्होंने जो है वो $40 मिलियन का और वादा किया। मेरा ख्याल है ये इमदाद आगे भी बढ़ेगी और ये चीज जाहिर करती है कि सऊदी अरेबिया इंटरनेशनल सिस्टम के साथ मिलकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। उसका किरदार बाकी जगहों पे भी, अगर आप सीरिया की वॉर के अंदर देखें उसमें भी उन्होंने जो है बहुत कोशिश की। इस कोशिश में कि दूसरे ममालिक के साथ मिलकर आगे बढ़ा जाए, खास तौर पर बड़ी ताकतों के साथ, क्या कुछ हम ऐसा देख रहे होंगे कि सऊदीया जो है वो अमेरिका का ये मुतालिबा कहीं पर तस्लीम कर ले कि ठीक है जी, जहाँ इतना कुछ हम कर रहे हैं यूक्रेन जंग में, यूक्रेन को मदद देने के लिए, दुनिया को मदद देने के लिए, कि तो ठीक है हम अमेरिका की ये बात मान लेते हैं और तेल की पैदावार बढ़ा सकते हैं, इसके कुछ चांसेस हैं? नहीं, ये जो तेल की पैदावार है ये कंप्लीटली डिफरेंट जो है बॉल गेम है, इन सेंस के सऊदी अरेबिया ओपेक और ओपेक प्लस का एक बहुत अहम तरीन मेंबर है और सबसे बड़ा कुछ सेंस में है। तो उसकी अपनी इकोनॉमी, उसकी अपनी पॉलिसीज का जो दारोमदार है इस चीज के ऊपर है। अमेरिका बेसिकली जब किसी भी जंग में या किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में वो हिस्सा बनता है
تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی معاملات ہیں وہ اس کی مرضی سے طے کیے جائیں، اور دنیا میں مختلف طریقوں کے وہ سینکشنز ریجیمز بھی کرتے ہیں وہ. تو میرا خیال ہے کہ جو تیل کی پیداوار والے واقعات ہیں یا جو اس کے اوپر عمل درآمد ہونا ہے، اس کے اوپر سعودی عربیہ جو فیصلہ کرے گا وہ اوپیک یا اوپیک پلس کے ممبران کے ساتھ مڈل ایسٹ کی پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے اور اپنی فیوچر جو فارن پالیسی ہے اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے. امریکہ کی بات کے اوپر میرا خیال ہے پریزیڈنٹ بائیڈن جب پچھلی دفعہ گئے تھے تب بھی ان کی بات پہ جو ہے وہ نہیں مانا گیا، اور اب بھی جو ہے میرا ذاتی خیال یہی ہے کہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ امریکہ کی فارن پالیسی کو دیکھتے ہوئے نہیں کیا جائے گا، سعودیہ کے ڈومیسٹک حالات یا اس کی فیوچر فارن پالیسی کو دیکھتے ہوئے کیا جائے گا. اچھا سر، ابھی ہم بات کر رہے تھے اس ساری جنگ کو ختم کرانے کے لیے ثالث بننے کی. سعودیہ اس میں آگے آتا ہے، کچھ نہ کچھ کوشش ہم دیکھتے ہیں کہ ترکیے کی جانب سے بھی کی گئی، اور ایک وقت میں تو ہمیں یہ ایفرٹس بہت زیادہ بہترین طور پر ترکیے کرتا ہوا دکھائی دیے. وجہ کیا ہے کہ جو یورپی ممالک ہیں نقصان اس جنگ کی وجہ سے بہت زیادہ اٹھا رہے ہیں، سپورٹ بھی بہت زیادہ کر رہے ہیں یوکرین کو، لیکن اس طرح سے اس جنگ کو روکنے کے لیے کچھ اقدامات نہیں کر رہے ہیں جس طرح سے نقصانات کو فیس کر رہے ہیں. اگر رکوا دیں تو ظاہر ہے ان کے لیے بھی تو بہتر ہے، ان کے مفاد میں بھی تو ہے، یا نہیں سر؟ جی نہیں، یہ بڑا اہم سوال ہے، اور اس کا جواب جس طرح میں پچھلے سوال کے جواب میں آپ کو بتایا کہ اس وقت جو ٹینشن ہے وہ دو جو ہے کنفلکٹنگ آئیڈیاز کے اوپر ہے. ایک جو ویسٹرن لیڈ انٹرنیشنل آرڈر ہے یا کولیشن ہے جو ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس بیسڈ ویلیوز کے اوپر ہے، اور دوسرا سسٹم ہے جو کہ پاور یا ریئل پالیٹکس کے اوپر چل رہا ہے. تو اس میں جو یورپ ہے وہ فیصلہ یہ کر پا چکا ہے، اور یورپ کے بڑے ممالک جس میں جرمنی کا بڑا اہمیت کا حامل ملک ہے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے جو یہ ان کی نظر میں جو انٹرنیشنل لا کی نظر میں یہ جو ایگریشن رشیا کی طرف سے ہوئی ہے اس کو وہ قابل قبول نہیں سمجھ رہے، باوجود اس کے کہ ان کا اکنامکلی بہت بڑا لاس ہو رہا ہے. وہ بہت کوششیں کر کے جو ہے اس چیز کے اوپر روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ کر نہیں سکتے کیونکہ انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے اور اپنی ویلیو بیس سسٹم کو دیکھتے ہوئے. تو اس سینس میں جو ہے آپ کی بات بالکل بجا درست ہے کہ اس کے اوپر تمام ممالک کو مل کے کرنا چاہیے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ اب ہم دوبارہ وہ بلاک پالیٹکس کے اندر داخل ہو رہے ہیں، امریکہ ایک طرف سے جو ہے اپنے اتحادیوں کو کھینچ رہا ہے کہ وہ اس کی ویلیوز اور اس چیزوں کو پروموٹ کریں، دوسری سائڈ پہ روس یا اس کے جو اتحادی ممالک ہیں. تو اس سینس میں جو ہے دنیا کو بڑھتا ہوا دیکھ کے مجھے لگ نہیں رہا کہ کوئی یورپ کے اندر سے کوئی ایسی کوشش ہوگی کہ اس کو ختم کیا جائے. وہ ختم تب کیا جا سکتا ہے کہ اگر روس جو جن علاقوں کے اوپر اس نے قبضہ کر لیا ہے اس سے وہ واپس ہٹنے کی بات کرے، اور یوکرین جو ہے وہ اس چیز کے اوپر بالکل بات، اور روس بھی اس کے اوپر ماننے کو تیار نہیں اور یوکرین بھی. تو میرا خیال ہے کہ یہ اسی طرح سلسلہ جاری رہے گا، لیکن نقصان قوموں کا ہو رہا ہے اور عوام کا ہو رہا ہے اور پوری دنیا کا ہو رہا ہے. پوری دنیا کا نقصان ہو رہا ہے. بہت شکریہ ہمایوں خان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اس جنگ کے حوالے سے اور خاص طور پر سعودی عربیہ کا جس میں ابھی کردار دکھائی دے رہا ہے اس پر بات کر رہے تھے. اچھا جی، جب ہم بات کرتے ہیں کہ کچھ ایسے ممالک جنہوں نے سپورٹ کیا ہے یوکرین کو اس جنگ کے اندر، تو اس میں برطانیہ جو ہے وہ ہمیں سر فہرست دکھائی دیتا ہے، لیکن برطانیہ خود اس وقت زوال کا شکار ہے. اور برطانیہ کے زوال جس کا میں ذکر کر رہی ہوں یہ ناظرین اس وقت شروع ہوا تھا جب اس ملک نے یورپی یونین سے نکلنے کا فیصلہ کیا تھا. یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، ہم نہیں کہہ رہے ہیں، معاشی ماہرین ایسا کہتے ہیں. 2016 میں برطانوی عوام کی جانب سے ریفرینڈم میں یورپی یونین سے نکلنے کے لیے حامی تو بھر لی گئی تھی، لیکن یورپی یونین سے نکلنا برطانیہ کے لیے آسان ثابت نہیں ہوا. اس حوالے سے بریگزٹ معاہدہ تیار کیا گیا، لیکن ایک مسئلہ جس پر اس وقت سے لے کر اب تک ہمیں ایک تضاد دکھائی دیتا ہے وہ شمالی آئرلینڈ کا تھا. یہ خطہ برطانیہ کا حصہ ہے، لیکن اس ملک کی سرحد جمہوریہ آئرلینڈ سے ملتی ہے جو کہ ایک خود مختار ملک ہے. ویسے آئرلینڈ اور شمالی آئرلینڈ کے درمیان سرحد پار تعاون جو ہے اس کو برقرار رکھنے اور برطانیہ کے اس پر اثر انداز نہ ہونے کے لیے مذاکرات کی کوشش کی جاتی رہی. 2021 میں ایک معاہدہ بھی طے پایا. شمالی آئرلینڈ میں برطانیہ کے ساز و سامان کی چیکنگ سمیت دیگر فیصلے کیے گئے، لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا رہا. اب برطانوی وزیر اعظم رشی سناک نے یورپی یونین کمشنر کے ساتھ ایک نئی ڈیل کر لی ہے، اور یہ جو نئی ڈیل ہے ناظرین اس کے تحت طے یہ پایا ہے کہ کسٹم کا نظام بہتر کیا جائے گا، اس کی یقین دہانی کروا دی گئی ہے. بریگزٹ کی وجہ سے برطانیہ میں سیاسی عدم استحکام پیدا ہوا. سابق وزیر اعظم تھریسا مے کو استعفیٰ دینا پڑا. بورس جانسن کو بھی اس معاملے پر پارلیمان کی تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اس فیصلے کے برطانیہ کی معیشت پر بہت گہرے اثرات پڑے ہیں. برطانیہ آ کر آباد ہونے والے جو مہاجرین ہیں اور تجارت جو ہے وہاں کی، اس کو الگ نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کیا یورپی یونین سے نکلنے کا فیصلہ برطانیہ کے حق میں اس طرح سے بہتر نہیں رہا جس طرح سے سوچا گیا تھا؟ کیا یہ واقعی نقصان دہ ثابت ہوا ہے؟ اس میں میرے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود ہوں گے. ثاقب احمد راجہ صاحب، بہت اچھا
तज्जिया देते हैं मुख्तलिफ मामलात के ऊपर, रिपोर्ट भी अक्सर हमें कर रहे होते हैं बहुत सारे इश्यूज़ पे। सीनियर सहाफ़ियाँ लंदन से मेरे साथ मौजूद होंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि हम आपको ब्रेक्ज़िट के सारे मामले पर बरतानिया से या बरतानिया के उससे इनकलाब पे और फिर क्या कुछ वहाँ पर हुआ है, कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। कुछ मेरी रिसर्चर्स की टीम ने एक रिपोर्ट तैयार किया, वो उसमें आप देखिए, फिर बाकी जो मामलात रह जाएंगे वो हम कोशिश करेंगे साकिब साहब से जान सकें। रिपोर्ट देखिए। बरतानिया और यूरोपीय यूनियन में अशिया की तरसील के हवाले से मुआहदा तय पा गया। शुमाली आयरलैंड प्रोटोकॉल के मामले पर बरतानिया और यूरोपीय यूनियन में ब्रेक्जिट मुआहदा होने के बाद से तनाज़ा खड़ा हुआ था, जिसे अब खत्म करके एक नई डील कर ली गई है। बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनाक का यूरोपियन कमीशन की सदर अर्सला वॉन डेर लेyen के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था, नए मंसूबे के तहत अशिया के लिए ग्रीन और रेड लेन मुतारिफ कराई जाएगी। ग्रीन लेन से गुजरने वाली अशिया को चेक नहीं किया जाएगा और उनकी कागजी कार्रवाई भी कम होगी। बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनाक के मुताबिक जमहूरिया, आयरलैंड और यूरोपीय यूनियन जाने वाली अशिया रेड लेन से गुजरेंगी और चेक भी होंगी। Today's agreement means people sending parcels to friends or family or doing their shopping online will have to complete no customs paperwork. This means we have removed any sense of a border in the Irish Sea. बरतानिया में मंजूर शुदा अद्वियात भी नॉर्दर्न आयरलैंड में मिलेंगी। नॉर्दर्न आयरलैंड असम्बली को इन कवानीन पर राय देने के अलावा उन्हें लागू करने से रोकने की भी आज़ादी होगी, जबकि बरतानिया के वैल्यू एडेड टैक्सेस और एक्साइज तब्दीलियां नॉर्दर्न आयरलैंड पर भी लागू होंगी। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बरतानिया 31 जनवरी 2020 को यूरोपीय यूनियन से सरकारी तौर पर अलग हो गया था। इस इनखला के बाद जमहूरिया आयरलैंड और शुमाली आयरलैंड के दरमियान सरहदी तायुन का मसला ब्रेक्जिट मुज़ाकरात में अहमियत का हामिल रहा। ब्रेक्जिट से कबल इस बॉर्डर के आर पार चीज़ों की तरसील आसान थी, क्योंकि दोनों ही अतराफ यूरोपीय यूनियन के कवानीन का इत्तलाक होता था। जमहूरिया आयरलैंड एक अलग खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत से यूरोपीय यूनियन में है, मगर शुमाली आयरलैंड बरतानिया का हिस्सा है। इसलिए ब्रेक्जिट के बाद एक नए सिस्टम की जरूरत थी। इन्हीं तमाम वजूहात की बिना पर बरतानिया और यूरोपीय यूनियन ने ब्रेक्जिट मुआहदे के हिस्से के तौर पर शुमाली आयरलैंड प्रोटोकॉल पर दस्तखत किए थे। इस मुआहदे के तहत ये तय पा गया था कि शुमाली आयरलैंड यूरोपीय यूनियन कस्टम कवानीन के ताबे रहेगा। डील के तहत शुमाली आयरलैंड यूरोपीय सिंगल मार्केट के साथ मुंसलिक है और इसकी सरहदी गुजरगाह तिजारत के लिए खुली रखी जानी थी। बरतानिया इस बात पर भी रजामंद हुआ था कि बरतानिया के अलावा शुमाली आयरलैंड के लिए कुछ सामान की कस्टम कवानीन के तहत जांच पड़ताल मुमकिन है, लेकिन इस प्रोटोकॉल पर अमल दरामद में मुश्किलात रहीं। गुज़िश्ता साल मार्च में भी शुमाली आयरलैंड की हुकूमत ने बरतानवी साजो सामान की कस्टम चेकिंग रोक दी, जिसे यूरोपीय यूनियन ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार दिया। बरतानवी वजीर आजम और यूरोपीय यूनियन के दरमियान होने वाले नए मुआहदे के तहत शुमाली आयरलैंड यूरोपीय यूनियन के सामान के कवानीन को लागू होने से रोक सकेगा, जबकि बरतानवी हुकूमत को वीटो का इख्तियार होगा। बरतानवी वजीर आजम ने डील के हवाले से ऐलान तो कर दिया है, लेकिन अभी इस हवाले से पार्लियामेंट में अराकीन की राय वोटिंग के जरिए मालूम करना बाकी है। रिपोर्ट आपने देखी है जी। मजीद इस मामले पर बात करेंगे साकिब अहमद राजा साहब से, सीनियर सहाफ़ी लंदन से मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम साकिब। अच्छा, मुझे आवाज़ नहीं आ रही है जी साकिब की। साकिब साहब तक मेरी आवाज़ आ रही है। अच्छा साकिब, बहुत बार आपसे इस प्रोग्राम में बात हुई है, लेकिन आज मैं आपसे पहली बार ये पूछने जा रही हूँ, आप कब से हैं बरतानिया के अंदर? मैं नहीं सुन पा रही जी। साकिब साहब को दोबारा से रब्ता करें। अच्छा, अब अगर नाज़रीन अब आपके जहन में ये सवाल आ रहा है कि मैं क्यों पूछ रही हूँ लाइक साकिब से कि वो बरतानिया में कब से हैं, पूछने का मकसद ये कि 2016 में आप जानते हैं कि ना वो रेफरेंडम हुआ था जिसमें बरतानवी आवाम से ये पूछा गया था कि हमें ब्रेक्जिट
کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, یورپی یونین کے ساتھ رہنا چاہیے یا یورپی یونین سے الگ ہو جانا چاہیے, تو 2016 میں وہاں کے عوام کے مرضی سے یہ فیصلہ لیا گیا تھا. ثاقب احمد راجہ کب سے ہیں, ان کی اس وقت کیا رائے تھی, ووٹ ڈالا نہیں ڈالا, ظاہر ہے تو پاکستانی ہیں, یہ سوال میں ان سے نہیں کری, میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ان کا اپنا اس وقت کیا رائے تھی, اور کیوں اگر ان کی رائے بھی ہاں میں تھی تو کیوں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے یہ رائے ہاں میں دی کہ برطانیہ کو یہ فیصلہ کرنا پڑا, اور پھر اگر یہ فیصلہ کر لیا گیا تو کیا اس کے لیے پہلے سے تیاری نہیں کی گئی تھی؟ تیاری نہیں تھی تو یہ سوال عوام کے سامنے رکھا ہی کیوں, یہ فیصلہ لیا ہی کیوں, اور اگر لے لیا تیاری نہیں بھی تھی تو اس کے بعد کیوں ایسے کچھ اقدامات نہیں کیے گئے کہ یہ جو بریگزٹ تھا اس کے نقصانات کا سامنا نہ کرنا پڑے برطانیہ کو. کوشش کریں گے جی ثاقب احمد راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک بار پھر سے ان سے بات کرنے کی. السلام علیکم ثاقب. سلام آسما, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ثاقب فائنلی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے, کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ, آپ کیسی ہیں؟ I'm good. ثاقب بہت شکریہ. سوال میرا آپ سے وہی, کب سے ہیں آپ برطانیہ میں؟ دیکھیں میں 2011 سے ہوں, تقریباً 11-12 سال سے. اچھا, میں یہ نہیں پوچھ رہی کہ آپ نے اس ووٹنگ میں حصہ لیا تھا نہیں لیا تھا, مجھے بس یہ بتا دیں کہ 2016 میں جب عوام سے کہا گیا ریفرینڈم کے لیے, آپ کی اپنی رائے کیا تھی؟ آپ تو سینئر صحافی ہیں, معاملات کو بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, آنیسٹلی آپ نے بتانا ہے آپ بریگزٹ کے حق میں تھے تب یا نہیں تھے؟ سچی پوچھیں تو بریگزٹ کے حق میں نہیں تھے, اور ہاں بالکل, اس کی وجہ یہ تھی, دیکھیں بریگزٹ کو ایکسپلین ہی نہیں کیا گیا سیاستدانوں کی طرف سے, حکومت کی طرف سے, ایون اپوزیشن کی طرف سے بھی ایکسپلین نہیں کیا گیا تھا. اب بریگزٹ کو ہم نے سمجھا کیا تھا, اور ہم نے نہیں, مطلب عوام جو یہاں پہ تھی, ایون کہ جو برٹش پیپل تھے, بریگزٹ کو یہ کہہ کر اس کو ایکسپلین کیا جا رہا تھا یا اس کو ڈٹرمائن کیا جا رہا تھا کہ بریگزٹ ہوگا جی, اس میں یہ ہوگا کہ جتنے بھی غیر ملکی ہیں, جتنے یورپینز ہیں, ان کو ان کے ملکوں میں بھیج دیا جائے گا اور ہم انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے, پھر یہاں جابز کریٹ ہوں گی. پھر ظاہر ہے یہ نہیں چاہتے ہیں کہ جو جابز یہ 10 پر آور میں کرتے ہیں, کوئی باہر سے آتا ہے تو وہ 6-7 میں بھی کر لیتے ہیں. اس کا کوئی معاملہ ہے تاکہ وہ جاب صرف ان کی حد تک محدود ہو جائے. یہ تو اس میں تو کوئی نہیں ہے نا, یہ تو اب بڑا اچھا. اس طرح ہم نے لیا بریگزٹ کو, تمام لوگوں نے, کہ جی بریگزٹ ہو گیا, اچھا یہ ٹریڈ ہوگا, یہ کیا اس میں ہمارے سامنے مشکلات آئیں گی, معاشی کیا مشکلات ہوں گی, یہ ایکسپلین ہی نہیں کیا گیا, اور اس وقت یہ بتایا ہی نہیں گیا. بلکہ بریگزٹ کے بعد جتنے یورپینز اس ملک میں تھے ان کو اس وقت آفر کر دیا گیا تھا کہ جو لوگ آ چکے ہیں اگر وہ واپس نہیں جانا چاہتے تو اسی وقت وہ یہاں کا نیشنل پاسپورٹ جو ہے وہ لے سکتے ہیں اور مستقل یہاں پہ رہ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر ایسا نہیں, اور اس سے بے شمار لوگ اس وقت آئے بھی, کیونکہ اس وقت اجازت دے دی گئی تھی کہ آپ جو وہاں پر لوگ ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں, اور جو یہاں پر پہلے سے ہیں وہ بھی نیشنل ہو سکتے. سو ایک بڑی تعداد جو ہے اس میں آگے, اس کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا بریگزٹ کے ساتھ. جو معاشی, اچھا یعنی میں آپ کی بات سے جو سمجھ پا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت لوگوں نے, عوام نے اپنا فائدہ دیکھا, اور اس کو کوئی بہت اس میں نہیں دیکھا کہ آگے چل کر ملک کو اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے, اور نہیں وہ اس ٹینشن میں پڑے کہ اس بارے میں ان کو زیادہ جاننا چاہیے, پڑھنا چاہیے, معلوم کرنا چاہیے کہ اس کے مزید کیا کیا اثرات آ سکتے ہیں. ان کو لگا کہ اس چیز میں ہمارا فائدہ ہے تو انہوں نے ووٹ ڈال دیا اس کے حق میں, ایسا ہی ہوا؟ اس کے حق میں ووٹ, میں آپ کو یہی ایکسپلین کرنے والا تھا کہ لوگ جو ہے نا وہ انہوں نے اس کے حق میں اس لیے ووٹ ڈال دیا کہ ہمیں نکلنا ہے, کیونکہ ان کے ذہن میں اس کا طریقہ ہی کچھ اور تھا. ان کے ذہن میں اس کا کوئی جو ہوتا ہے نا شکل ہی کچھ اور تھی. ان کو تو یہ شکل جو ان کے ذہن میں تھی یہ کس نے بنائی, اس کی ذمہ داری کس پہ ہم برطانیہ کے اندر عائد کر سکتے ہیں اس ساری چیز کی؟ بالکل پولیٹیشینز پہ تھی, ان کی ناکامی تھی, صرف گورنمنٹ کی نہیں, یہ اپوزیشن کی. اپوزیشن بھی یہ مانتی ہے, چونکہ اپوزیشن کے بھی جو ووٹر تھے وہ بھی اس وقت ایک ہی لائن میں کھڑے تھے. اس وقت یہ ایسا وقت تھا بریگزٹ کا جب اپوزیشن اور گورنمنٹ کا ووٹر جو ہے وہ ایک ہی کیو میں تھا, وہ ایک ہی طرف چل رہا تھا کہ ہم نے نکلنا ہے. اور زیادہ ووٹنگ اس لیے ہوئی, اور اس وقت یہ کہا کہ ریسزم پھیل گیا ہے, لوگ جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ میں کوئی رہے. حالانکہ بریگزٹ کا بالکل جو ہے وہ طریقہ کار ہی کچھ اور تھا, اس کا کچھ اور نکلنا تھا, اور وہ اب سب بھگت رہے ہیں.
अच्छा, नतीजा क्यों ये निकला, लोग भुगत रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम तक पहुंच गई, कैसे हुआ ये भी आपने बता दिया। साकिब, अब मुझे बता दीजिएगा कि अब इस सारे प्रॉब्लम से निकलने के लिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि एक तसलसल रहा है बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म के तब्दील होने का गुज़श्ता कुछ महीनों की, अगर हम बात करते हैं लास्ट ईयर की इवन अगर हम बात कर लेते हैं, ऋषि मौजूद हैं, आपको लगता है कि वो कुछ हल निकाल पाएंगे, क्योंकि जब वो वजीर ख़जाना रहे उनकी कारकर्दगी बहुत बेहतर रही, संभाल पाएंगे बरतानवी मईशत को इस सारे मामले के अंदर, लगता है आपको ऐसा? देखिए, मुश्किलात जो है ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि ऋषि जो है वो कर पाएंगे या नहीं। अभी तक वैसे कुछ पॉलिसियां भी तो बता रही होती है ना पहले से, क्या इकदाम कर रहे हैं, कुछ ऐसे स्टेप्स लिए गए हैं? अभी तक उन पे उस तरह का जो प्रेशर नहीं आया अपोजिशन की तरफ से भी, पार्टी के अंदर से भी, कि आपका ये कदम गलत था या आपने ये काम जो है वो ठीक नहीं किया। अभी ऐसा कोई प्रेशर उन पे आया नहीं। आपको पता है कि पिछली वजीर आजम बेचारी चंद दिन ही वो उस प्रेशर को बर्दाश्त से जाना पड़ा। बात यह है कि इस वक्त सूरत हाल जो है वो ज्यादा गंभीर हो गई है, और मैं आपको ये बिल्कुल कंफर्म बता रहा हूँ कि यहाँ पर अंडों की शॉर्टेज हो गई थी। आप सोच सकती हैं कि बरतानिया में अंडों की शॉर्टेज हो जाए, या सब्जियां जो हैं या फल जो हैं उनको लिमिटेड कर दिया गया, यानी इतने अच्छा, बड़े। तो यहाँ मुझे एक सवाल करने दीजिए ना आपसे। आपने कहा कि अभी तक कोई ऋषि से ये सवाल नहीं कर रहा है कि आप क्या इकदाम करने जा रहे हैं, क्यों करने जा रहे हैं, कब करने जा रहे हैं। अंडे ख़त्म हो गए हैं, फ्रूट में दूध हो गया है, आने वाले दिनों में दूध भी नहीं मिल रहा होगा, जो बेसिक जो ज़रूरियात है वो नहीं मिल रही होंगी, तो ये क्यों सोई हुई है वहाँ पर अपोजिशन? क्यों कोई उनसे सवाल नहीं कर रहा है? अपनी पार्टी तो छोड़े, अपोजिशन तो करे ना साकिब। देखें, हमारे जहन में अपोजिशन का जो एक वो बनी हुई है ना शक्ल, वो है पाकिस्तान की, कि शोर या अब जो है हंगामा खड़ा कर दिया, सड़कें ब्लॉक कर दी। यहाँ पे अपोजिशन वो नहीं है। ये मतलब यहाँ पे अपोजिशन स्ट्रांग है, लेकिन वो क्या करते हैं कि वो आपको पूरा चांस देते हैं कि आप इस वक्त जो कर रहे हैं वो करें। और यहाँ की चूंकि साकिब, कितना चांस देने हैं? अंडे खत्म हो गए हैं, फ्रूट नहीं मिल रहा है, खाने की चीज़ों की किल्लत हो रही है, मईशत ज़बूहाली का शिकार हो गई है, स्टोर्स हमें बहुत सारी जगहों पर खाली दिखाई देते हैं। चले, हमारी ओपोजिशन की जैसी ओपोजिशन नहीं है, बहुत सेंसिबल है। कब इसका इस्तेमाल करेंगे जो सेंस उनमें मौजूद है कि भाई बस बहुत हो गया, अब मजीद आगे इससे क्या हमने जाना है, अब तो सवाल करें, अभी भी नहीं कर रहे, क्यों? देखिए, मैंने आपसे जब पिछली दफा मेरी शायद गालिबन बात हुई थी, क्योंकि इन्हीं मौजू पे होती है तो वो बातें पिछली याद आ जाती हैं कि अपोजिशन जो यहाँ की अपोजिशन है, यानी कि जो लेबर पार्टी है, बड़ी पार्टी है, और पिछले 10 साल से तो वो बाहर हैं गवर्नमेंट से, लेकिन उन्होंने कभी भी ये मुतालबा नहीं किया था कि जी इलेक्शन करवाएं। यानी कि इनके प्राइम मिनिस्टर चेंज होते जा रहे थे, इनकी खामियों पर शदीद तनकीद का सामना था, लेकिन अपोजिशन ये नहीं कहती थी कि इलेक्शन करवाएं, चूंकि उनकी अपनी पार्टी बहुत डिस्प्यूटेड थी। उनका जो पार्टी चेयरमैन है, जो लीडर है, वो 3 दफा तब्दील हुआ, क्योंकि बाई इलेक्शन जितने हुए उनमें उनको मार पड़ी, और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन का मुतालबा करना ही छोड़ दिया। लेकिन अब ये फर्स्ट टाइम हुआ, मैंने पिछली बार भी शायद आपको याद हो कहा था कि अब अपोजिशन कहती ही नहीं थी कि इलेक्शन की तरफ, क्योंकि ये कहते थे कि हम तैयार नहीं है, हमारे पास कोई नजरिया नहीं है ऐसा बेचने के लिए कि हम कहें कि जी अब हमें लेके आए तो हम ये ठीक कर देंगे। क्योंकि इनको भी पता है कि इस वक्त कोई भी आ जाए, यानी इस वक्त इनको मालूम था कि कोई भी अगर आ गया, और खासकर अगर ये गवर्नमेंट में आ गए, देखें ये पहले 10 साल से गवर्नमेंट से बाहर हैं, फर्ज करें कि अगर इस सूरत हाल में ये गवर्नमेंट ले लेते हैं और इकदामात इनसे उसी तरह के जो है शनीद की जाए जो इस वक्त चल रहे हैं, जो मुल्क ऑलरेडी इतना ज्यादा क्राइम है, तो ये तो आते ही मतलब वो रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं ना। तो आगे फिर आप क्या देख रहे हैं, क्या है बरतानिया का मुस्तकबिल? अभी तो जो आप हालात बता रहे हैं वो तो बड़े गंभीर हैं। अच्छा, एक बात इसमें जरूर ऐड कर लें कि जब ये ब्रेक्जिट हो रहा था, उस वक्त की गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया था कि इन्होंने अपना मंशूर में रखा हुआ था कि हमें कुछ पहले 1-1.5 साल 2 साल बहुत सी मुश्किलात आएंगी, क्राइसिस आएंगे इस ब्रेक्जिट की वजह से। देखें, जब आप अलहदा, पहले आप यूके और यूरोप में किसी जगह चले जाएं, आपको गाड़ी का जो है कस्टम नहीं देना पड़ता था जब आप यहाँ आते थे। उसके बाद आपको वीजा नहीं लेना पड़ता था, आप यूरोपीय यूनियन में जहाँ मर्जी, पूरा यूरोप आपका था। अब आपके लिए वहां से ट्रेड होती है तो आपको जो चीज वहां से दूध आएगा, पानी आएगा, फल आएगा, उस पर कस्टम लगेगा।
پھر جو گاڑی آئے گی کراس کر کے بارڈر، جو گاڑی آئے گی اس کو کس طرح انہوں نے ڈیل کرنا ہے، اس پہ کتنا ٹیکس لگے گا، اس کو کتنا وہ جو الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ جو 1 پاؤنڈ کی چیز ہے وہ 3 پاؤنڈ پہ چلی جائے گی. ہاں یہ ظاہر ان ہے. کو پتا، انہوں نے اس وقت یہ انہوں نے ایکسپلین بھی کیا تھا کہ جی ہمارے پہلے 1-2 سال کرائسس کے ہوں گے لیکن یو کے سٹینڈ کرے گا، یہ ان کا اس وقت منشور تھا. ہوا یہ کہ خدا کی قدرت، اب ظاہر ہے قدرتی آفات سے تو آپ نہیں بچ سکتے. وہ کرونا جو بیچ میں آ گیا، جو کووڈ نے آ کے معیشت کی جو تباہی پھیری ہے، اور وہ ساری دنیا میں ہوئی ہے، صرف یو کے میں تو نہیں ہے، وہ تو پوری دنیا کی اکانومی کو ڈیمیج ہوا. وہ جو بریگزٹ کے ساتھ ہی ان پہ جو کووڈ کا جو ہے آ گیا پریشر، اس کی وجہ سے اچھا وہ جو میں پتہ کیا چاہ رہی تھی ثاقب کہ ابھی چلیں مسائل کیوں ہیں یہ بہت شروع میں نے آپ سے بات کر لی، کس کی وجہ سے یہ بھی میں نے تھوڑا سا آپ سے جاننے کی کوشش کی. ابھی میں چاہ رہی تھی کہ آپ بتائیں نا کہ آگے اب کیا ہو سکتا ہے. وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن تو آگے آنے کو تیار نہیں ہے، حکومت ہی پھنسی ہوئی دکھائی دیتی ہے. آئی ہوپ کہ نیکسٹ پروگرام میں جب ہم بات کر رہے ہوں گے تو کچھ نہ کچھ ایسے اقدامات ہوں، اگر نہیں ہوئے ہوں گے تو پھر ہم آپ سے جان سکیں ثاقب کہ اب آپ کس جانب اس معیشت کو جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں. میں چاہتی کہ مختصر بات ہو جاتی، وقت میرے پاس امرلی سوری ثاقب ہمیشہ کی طرح بہت کم ہوتا ہے، ظاہر میرے پاس دیگر اور ٹاپکس میں جو مجھے شیئر کرنے ہیں. کوئی بات نہیں. دیکھیں اس وقت معاملہ یہ ہے کہ جس رشی جو ہے ان پر ٹرسٹ کیا جا رہا ہے. یہاں کی اچھی خوبصورتی ہے یہاں کی پالیٹکس کی کہ یہاں پہ اگر آپ کو اچھا کام کر رہے ہیں تو اپوزیشن بھی آپ کو سپورٹ کرتی ہے، باقی سب پارٹیاں بھی آپ کو سپورٹ کرتی ہیں. رشی سے بہت زیادہ امیدیں لگا لی ہیں. اس وقت تک جو حکومت ہے یا دوسری پارٹیز ہیں وہ رشی سے امید میں نے کسی جگہ پر ابھی تک یہ نہیں سنا کہ رشی کے کسی گزشتہ چند ہفتوں میں اس کے کسی کام پر بہت زیادہ تنقید یا کہا ہو کہ رشی جو ہے وہ کچھ ابھی نہیں ہم کر یعنی پائے یہ گا کہہ یا فیل سکتے ہو ہیں، گیا ہے. آتے ہی ابھی ہم یعنی ایک امید ہے کہ رشی سنبھال لیں گے. ٹھیک ہے، تھوڑا انتظار ہم بھی کر لیتے ہیں. اگر اگلے 15-20 دن میں بھی کچھ امید دکھائی نہیں دیتی کہ جی کارآمد ثابت ہو رہی ہے، کچھ ہو رہا ہے، پھر میں آپ سے دوبارہ رابطہ کروں گی، پھر میں آپ سے پوچھوں گی وٹ نیکسٹ، اب کیا ہونا ہے، آپ کس سے امید باندھ رہے ہیں برطانیہ کے لوگ، برطانیہ کے عوام. لیکن آج کے لیے بہت شکریہ ثاقب، بہت ڈیٹیل میں آپ نے بتایا کہ سب ہوا کیوں ہے اور ہو کیا رہا ہے. تو جی برطانیہ میں بھی انڈے نہیں مل رہے ہیں، برطانیہ میں بھی فروٹ جو ہے نا وہ لوگوں کو کہہ دیا گیا کہ یہی ہے، یہ آپ نے کھانا ہے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم نہیں منگوا پا رہے ہیں دوسرے ممالک سے، مہنگائی کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا مہنگائی کی ہم بات کر رہے ہیں تو ہماری اگلی جو رپورٹ ہے یا اگلی جو خبر ہمیں آپ کو دینی ہے وہ ہمیں میکسیکو سے دینی ہے. دنیا کے تقریباً تمام کے تمام ممالک آپ جانتے ہیں کہ اس وقت معاشی مشکلات کا شکار دکھائی دیتے ہیں، اور اس میں میکسیکو جو ہے یہ جو علاقہ ہے شمالی امریکہ کا ملک جو ہے، یہاں پر عوام جو ہیں وہ سڑکوں پر دکھائی دیتے ہیں مہنگائی کی وجہ سے. کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو کسی طور کنٹرول میں لایا جا سکے، ان کو مظاہرے کرنے سے روکا جا سکے، لیکن مہنگائی اتنی ہو چکی ہے اس ملک کے اندر، میکسیکو کے اندر، کہ لوگ اب خود کو گھروں کے اندر نہیں روک پا رہے ہیں، وہ باہر نکل آئے ہیں. وجہ اس کی کووڈ ہو، وجہ اس کی یہ موسمیاتی تبدیلیاں ہوں، سیلاب ہوں، بارشیں ہوں، جو بھی ہو، معیشتیں زبحالی کا شکار ہیں. اور دیکھیں وہ ممالک جنہیں ہم سمجھتے ہیں کہ جی ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں پر یہ ساری چیزیں ہمیں دکھائی دے رہی ہیں. میکسیکو میں کیا سچویشن ہے، کیوں ہے یہ ساری چیزیں، اس رپورٹ میں. میکسیکو میں انتخابی اصلاحات کے خلاف لاکھوں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے. ملک کے دارالحکومت میں 5 لاکھ مظاہرین سڑکوں پر احتجاج کے لیے نکلے، جبکہ دیگر چھوٹے بڑے شہروں میں بھی بڑی تعداد میں عوام نے سڑکوں کا رخ کیا. پنک اور سفید کپڑوں میں ملبوس مظاہرین کا کہنا تھا کہ وہ اپنی جمہوریت کے دفاع کے لیے لڑنے نکلے ہیں. عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق میکسیکو کی سینٹ نے ایک ایسا بل منظور کیا ہے جس کے تحت نیشنل الیکٹورل انسٹیٹیوٹ کے بجٹ کو کم کرنے اور اس کے عملے کو کم کرنے کے حق میں ووٹ دیا گیا ہے. مخالفین اور عوام دونوں حالیہ ووٹ کو جمہوریت پر حملہ قرار دے رہے ہیں اور سپریم کورٹ پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ انہیں غیر آئینی قرار دیا جائے. اپوزیشن کا کہنا ہے کہ اس بل کے ذریعے ماضی کی طرح الیکشن کو کنٹرول کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. میکسیکو کے صدر اینڈریس مینوئل لوپیز کے مطابق اس بل کو لانے کا مقصد عوام کے اوپر سے ٹیکسوں کا بوجھ کم کرنا ہے. صدر کے مطابق اس بل کی منظوری سے
عوام کو سالانہ $150 ملین ٹیکس کی مد میں بچیں گے۔ عوامی احتجاج کے باوجود صدر کی جانب سے اس بل کا دفاع کیا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نیشنل الیکٹورل انسٹیٹیوٹ انتخابات کی نگرانی کرتا ہے اور میکسیکن صدر لمبے عرصے سے اس ادارے پر تنقید کرتے آ رہے ہیں۔ سن 2018 میں صدر منتخب ہونے سے قبل 2 بار وہ صدارتی الیکشن ہارے تھے، جس کے لیے وہ الیکشن کے نظام کو ذمہ دار ٹھہراتے رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق انتخابی اصلاحات کا معاملہ اس وقت میکسیکو کا سب سے بڑا سیاسی مسئلہ ہے۔ اگر عوام اور حکومت کے درمیان خلیج برقرار رہی تو احتجاج پرتشدد مظاہروں میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی اور اب بات کریں گے پاکستان سپر لیگ 8 کی، جس میں آج آرام کا دن تھا، لیکن کرکٹ فینس آج بھی اسی جوڑ توڑ میں لگے رہے کہ ان کی فیوریٹ ٹیمز کو آگے جانے کے لیے مزید کتنے میچز جیتنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، 13 فروری سے شروع ہونے والا یہ جو ایونٹ ہے، اس کے پہلے مرحلے کے 30 میں سے 16 میچز کراچی میں کھیلے جا چکے ہیں اور اب کل سے راولپنڈی میں PSL کے مقابلوں کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جہاں کرکٹ کے دیوانوں کو مزید دلچسپ اور سنسنی خیز مقابلے دیکھنے کو ملیں گے۔ اب تک ہونے والے میچز کے بعد پوائنٹس ٹیبل پر کون سی ٹیم کس پوزیشن پر ہے، یہ ہم آپ کو بتائیں گے اس رپورٹ میں۔ اب تک 16 میچز کھیلے جا چکی ہیں۔ لاہور قلندرز نے 5 میں سے 4 میچز جیتنے کے بعد 8 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن پر قبضہ جما لیا۔ ملتان سلطانز کی ٹیم 6 میں سے 4 میچز جیت کر 8 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ اور اچھا سٹارٹ نہیں۔ اسلام آباد یونائٹڈ 5 میچز کھیل کر 3 میں فاتح جبکہ 2 میں ناکام رہی اور 6 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ کراچی کنگز کا پوائنٹس ٹیبل پر نمبر 4 ہے، جس نے اب تک 6 میچز میں سے 2 میں جیت اپنے نام کی ہے اور 4 پوائنٹس لے رکھے ہیں۔ پشاور زلمی کی بات کریں تو اس ٹیم نے 5 میچز کھیلے ہیں، 3 میں کامیابی جبکہ 2 میں شکست ہوئی۔ اس کے بھی 4 پوائنٹس ہیں، تاہم کم رن ریٹ کے باعث یہ 5ویں نمبر پر ہے۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز اس ٹورنامنٹ میں کمزور ٹیم نظر آ رہی ہے، جس نے 5 میں سے صرف 1 میچ جیتا۔ پوائنٹس ٹیبل پر کوئٹہ گلیڈیٹرز آخری نمبر پر ہے۔ اور یہ لیجئے پہلی گیند پر PSL 8 کے جاری ایونٹ میں بلے بازوں کی بات کی جائے تو ملتان سلطانز کے کپتان محمد رضوان 6 اننگز میں 1 سینچری کی مدد سے 358 رنز کے ساتھ سر فہرست ہیں۔ لاہور قلندرز کے فخر زمان 5 اننگز میں 235 رنز کے ساتھ دوسرے، جبکہ سلطانز کے رائلی روسو کا 5 اننگز میں 225 رنز کے ساتھ تیسرا نمبر ہے۔ بالرز میں پہلے نمبر پر ملتان سلطانز کے موجود احسان اللہ نے 6 میچز میں 14 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ لاہور قلندرز کے کپتان شاہین شاہ آفریدی اور ملتان سلطانز کے عباس آفریدی نے 10-10 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ تاہم اوسط کی بنیاد پر شاہین آفریدی دوسرے اور عباس آفریدی تیسرے نمبر پر ہیں۔ ایونٹ کے 17ویں میچ میں پشاور زلمی اور کراچی کنگز کی ٹیمیں پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں مد مقابل ہوں گی۔ رواں ایونٹ میں دونوں ٹیمیں ایک مرتبہ آمنے سامنے آئی، جس میں زلمی نے 2 رنز سے کامیابی حاصل کی تھی۔ PSL میں مجموعی طور پر پشاور زلمی اور کراچی کنگز 18 مرتبہ مد مقابل ہوئے۔ پشاور نے 13 جبکہ کراچی نے 5 میچز میں کامیابی حاصل کی۔ اچھا شاٹ، بالکل دوڑنے کی ضرورت نہیں۔ ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ کل میری دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد